अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी होस्ट सोनिया मुल्तानी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सोनिया मुल्तानी ऑफिशियल। नाज़रीन, आज मैं जिस टॉपिक पे व्लॉग बनाने जा रही हूँ, टॉपिक है बसंत। 20 साल 22 साल के बाद तकरीबन इतना अरसा हो गया है और इतने अरसे के बाद दोबारा से पाकिस्तान की आवाम के लिए हुकूमत पंजाब का एक बड़ा खुश आइंद अमल, एक फैसला कि आवाम के दोबारा इकट्ठा किया जाए, उनको खुशियाँ दी जाएं, उनकी इंटरटेनमेंट के लिए, उनकी तफरीह के लिए बसंत का त्यौहार दोबारा जो है ना हम लोग करें ताकि लोग खुश हों। तो बसंत की बहाली पे बहुत सारे लोग खुश हुए, हमें भी खुशी हुई। लेकिन अब जो एक मामला आया वो मामला ये है कि खौफ इमरान। मैं क्यों इस तरह बात कर रही हूँ? खौफ इमरान ये है कि पहले ये कहा गया कि जी बसंत मनानी है, तो लोगों ने इमरान खान साहब के नाम कायदी नंबर 804, इमरान खान की पिक्चर, एब्सोल्युटली नॉट, और मुख्तलिफ जो हैं, हम कोई गुलाम तो नहीं, खान साहब के जो फिक्रे हैं, लोगों ने जो खान साहब से मोहब्बत करते हैं उन्होंने लिखवाने शुरू कर दिए। तो खौफ इमरान इतना था कि आप ये देखें, पहले एक तरीका बनाया गया, हालांकि बसंत गानों के बगैर, लुडियों के बगैर, भंगड़ों के बगैर अधूरी हुआ करती थी। फिजा में गाने लगते थे, छतों पे बारबेक्यू होते थे, और उसके बाद जी ढोल धमके, दिल हुआ बोकाटा, और लोग जो उस दौर के फेमस गाने होते थे लोग लगाते थे, उस पर भंगड़े लुडियां डालते थे, दोस्त अहबाब इकट्ठे होते थे, पूरा एक त्यौहार ईद का समा होता था। तो जनाब पहले ये किया गया कि 132 गानों पे पाबंदी लगाएगी कि ये फहश हैं, ये सुनने के लायक गाने नहीं है। सबसे पहला सवाल कि अगर वो गाने फहश थे, वो गाने बनाए क्यों गए? वो सेंसर से पास क्यों हुए? उसके बाद उन गानों ने स्टेज पे राज किया, स्टेज पे बिजनेस दिया। स्टेज पे जितने भी स्टेज थिएटर्स हैं, आर्ट्स काउंसिल्स हैं, आप ये देखें उनके टैक्स जाता है हुकूमत को, वो टैक्स देते हैं हुकूमत को। अच्छा, उसके बाद ठीक है, माना कि उसमें काफी सारे गाने ऐसे हैं कि जो वो फहश हैं, उनको नहीं सुनना चाहिए, फैमिलीज ना सुने, लेकिन पहले क्यों पास होते रहे? कौंसल ने जो ना सेंसर बोर्ड ने क्यों पास किए? ठीक है जी, आप लोगों ने बैन किए, दिल से सबने वो किया भी, वाकई वो गाने सुनने लायक नहीं हैं और वाकई उन पे बैन होना चाहिए। अब 132 जो गानों की लिस्ट आई है जनाब, उन गानों में एक गाना ऐसा भी था, उसको आप बार बार सुने, आप उसको 1000 बार सुने, आपको एक लफ्ज भी फौश उसमें सुनने को नहीं मिलेगा। उस गाने को भी बैन कर दिया गया, और ये गाने सिर्फ बसंत के लिए बैन नहीं हुए, ये ताहयात, ताहुक्म सानी ये बैन कर दिए गए हैं। अगर ये गाना कोई लगाएगा, इस पे कोई भंगड़ा डालेगा, तो अपनी सजा का जिम्मेदार खुद होगा। अपने आप को, वो क्या पता उसके ऊपर कौन सा दफा लगता है, अभी तक ये दफा नहीं बताया गया, और उसके ऊपर कितना जुर्माना लगता है, कितने साल की कैद बा मुशक्कत लगती है। तो जनाब सियासी गाना ये सिर्फ यही था कि बुग़्ज़ इमरान में इस गाने को बैन किया गया। इस गाने में फहश तो लफ्ज कोई भी नहीं है। नाटकदा कोका ढट्ठा रतो का लब लब थकियां नहीं लभदा, कैदी नंबर 804 होवे, वो दगा देंदे जिदे नाल ढेर प्यार होवे। यही लफ्ज उनकी नजर में बहुत फहाश है। अच्छा जनाब, अब मजे की बात, अब लोग जो है ना, अगर कोई मियाँ दे नारे वजने ते वजने, मोरा लाओ, अगर इस पे करें, तो मेरा सवाल ये है कि इस पे कितना केस बनेगा, कितने साल की कैद बा मुशक्कत बनेगी, कौन सा दफा लगेगा, और कितना जुर्माना होगा अगर ये गाना लगाया जाए? तो वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, और साथ मलका आलिया और बादशाह सलामत साहब, उनकी अगर फोटो लगी हुई हो तो फिर कितनी हमें सजा मिलेगी।
اچھا اب آتے ہیں پتنگوں کے اوپر. لوگ خوش ہو گئے, خوشی کی لہر دوڑ گئی کہ چلو جی بسنت کا تہوار دوبارہ آ رہا ہے, دوبارہ جو ہے نا ہم لوگ خوشیاں منائیں گے, دوست احباب ہم اکٹھے ہوں گے. تو لوگوں نے جی گڈے, پتنگے, پٹولے, ڈوریاں ہر چیز بنوانا شروع کر دی. پرنٹنگ پریس والے جی دن رات لوگوں نے وہ قیدی نمبر 804 کے سٹیکر بنوانا شروع کر دیے اور ایبسولوٹلی نوٹ لکھوانا شروع کر دیا, اور اس کے بعد ہم کوئی غلام تو نہیں لکھوانا شروع کر دیا, اور پی ٹی آئی کے جو جھنڈے سے مماثلت رکھتے ہیں وہ کلرز بنوانا شروع کر دیے. تو اچانک جناب ایک اور نوٹیفیکیشن آیا. نوٹیفیکیشن یہ آیا کہ کوئی بھی سیاسی شخصیت کی تصویر نہیں لگائی جائے گی, کوئی بھی سیاسی جھنڈے سے مماثلت نہیں رکھی جائے گی, اور کوئی بھی ایسا ورڈز اور ایسا جو اسلامک جو لفظ ہے, کوئی ایسی چیز لکھی ہوئی وہ نہ نظر آئے, کیونکہ لوگ لکھ لیتے ہیں نا ایاک نعبد و ایاک نستعین, تو ان کو یہ بھی خطرہ تھا کہ کہیں نہ لکھا جائے, اور لوگ کو لکھنا بھی نہیں چاہیے کیونکہ پتنگ ہے وہ گریں گے زمین پہ تو بے حرمتی ہوگی, تو یہ نہیں لکھنا چاہیے. اب جناب انہوں نے کہا ہے کہ جو بندہ اس قانون کی خلاف ورزی کرے گا اس کے اوپر قانونی کاروائی ہوگی. اب دیکھنا یہ کہ اگر ٹرائی کرنا ہے میاں صاحب دا نعرہ جڑا نا عہدے بارے تسی اگر گانا لانا ہے تو وہ لا کے ویکھو کہ عہدوں تے پرچہ ہوندا ہے, یا مجھے لگتا ہے کہ اس کے لیے حفاظتی ٹیمیں آئیں گی, حفاظتی پولیس آئے گی اور اس کا خیال کرے گی, اس چھت کا بھی خیال کرے گی, اور ان کو پروٹوکول دیا جائے گا کہ میاں صاحب کا گانا لگ رہا ہے. اچھا جناب اب جو ہے نا پرنٹنگ پریس والے جتنے بھی ان کو بھی الرٹ کر دیا گیا, اگر آپ نے کوئی بھی ایسی تصویر لگائی, اگر آپ نے کوئی بھی سیاسی جھنڈے سے مماثلت رکھنے والی گڈی پتنگ بنایا تو اپنے ذمہ دار آپ خود ہوں گے, آپ کے اوپر قانونی کاروائی ہوگی. مطلب حد ہو گئی ہے, بغض عمران میں حد ہو گئی ہے. آپ لوگ ایک طرف کہتے ہیں کہ عمران خان کی پارٹی ختم, عمران خان ختم, پنجاب کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ پنجاب والوں ہم تو آپ کے دل میں راج کر رہے ہیں, آپ لوگ ہمیں لے کے آئے ہیں. تو عمران خان ختم ہے, اس کی سیاست دفن ہو چکی ہے, تو پھر آپ لوگوں کو کس چیز کا ڈر ہے؟ آپ لوگ کیوں بسنت پہ ان لوگوں کو منع کر رہے ہیں؟ اور آپ لوگ یہ بھی کہتے ہیں, دعوے کرتے ہیں کہ خان صاحب کو کوئی نہیں چاہتا, ان کے لیے عوام نکلتی ہی نہیں ہے. تو جب ان کو عوام نہیں چاہتی, ان کو کوئی دیکھنا نہیں چاہتا, ان کا نام نہیں لینا چاہتا, ان کو پسند نہیں کرتا کوئی, تو پھر آپ لوگوں نے گانا بین کیوں کیا؟ آپ لوگوں نے کلرز بین کیوں کیے؟ آپ لوگوں نے سٹیکرز بین کیوں کیے؟ آپ لوگوں نے نقد کوکا بین کیوں کیا؟ اس میں کیا فحش ہے وہ بھی بتائیں. مطلب حد ہو گئی ہے, بغض عمران میں حد ہو گئی ہے. تو ناظرین اب یہ ہے کہ بسنت کا تہوار آپ مناؤ ضرور, لیکن آپ لوگوں کی اپنی ذاتی کوئی رائے نہیں ہوگی, اس میں ذاتی کوئی فیلنگز نہیں ہوگی. آپ لوگوں نے وہ کرنا ہے جو ہماری ملکہ عالیہ اور ہمارے کنگ صاحب بادشاہ سلامت صاحب جو کہیں گے آپ لوگوں نے وہ کرنا ہے. مجھے تو ساؤتھ کوریا والا ایک سین یاد آ رہا, کہتے ہیں وہ کہتا ہے کہ میری جو ہیئر کٹنگ ہے میری آپ لوگوں کی جو ہے نا ویسے ہو, میں اگر رو رہا ہوں تو آپ لوگ روئیں, میں اگر ہنس رہا ہوں تو آپ لوگ بھی ہنسیں. مجھے تو ایسا لگ رہا ہے کہ ہمارے ساتھ بھی وہی ہونے جا رہا ہے. جس طرح ملکہ عالیہ خوش ہوں گی, ہمارے بادشاہ سلامت صاحب خوش ہوں گے, تو ہمیں بھی ویسے ہی خوش ہونا ہوگا, ہمیں بھی ویسے ہی خوش ہونا ہوگا. تو اب جناب آپ کی قیمتی رائے اس بارے میں کیا کہتی ہے؟ آپ اس بارے میں کیا کہتے ہیں؟ اپنے قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. کمنٹ بکس آپ کے سامنے ہے, اور جو کمنٹس آئیں گے تو انشاءاللہ تعالی میں ان کے جواب دوں گی. آپ سے ملاقات ہوگی میرے اگلے ولاگ میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ. خوش رہیں, شاد رہیں, آباد رہیں, اپنے اس چینل کا خیال کریں, اور پاکستان زندہ باد.